السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ نحمده ونصلی علی رسوله الكریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یسألونک عن الانفال قل الانفال للہ والرسول فاتقوا اللہ واصلحوا ذات بینکم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين صدق الله مولانا العظيم. بزرگان محترم، اللہ کا شکر ہے کہ اللہ رب ذوالجلال نے آج کی تراویح میں سورۃ الانفال اور سورہ توبہ کا اکثر حصہ سننے کی توفیق بخشا. اللہ رب ذوالجلال ہمارے سننے کو بے انتہا قبول فرمائے اور حفیظ صاحب کے پڑھانے کو قبول فرمائے. سورۃ الانفال، انفال کے معنی کیا ہیں؟ انفال کے معنی ہیں مال غنیمت. اللہ رب ذوالجلال نے یہاں حضرات صحابہ کے سوال کو نقل فرمایا، یسألونک عن الانفال. اے پیغمبر، یہ صحابہ آپ سے پوچھتے ہیں کہ مال غنیمت کا بٹوارا کس طرح ہونا چاہیے، مال غنیمت کیا ہوتا ہے، کیا راستے میں پڑی چیز مال غنیمت ہے، لے لیں، اسے اٹھا لیں، اپنے لیے استعمال کر لیں. مثال کے طور پہ ہم راستے سے گزر رہے تھے، 2000 روپے کی نوٹ پڑی ہوئی تھی، سوچا کہ کوئی لینے والا نہیں ہے، راستے میں پڑی ہے، مال غنیمت ہے تو اس لیے اٹھا لیں. اٹھا کے لے جا کے ماشاء اللہ اچھا فروٹ، گوشت اور ساری ترکاریاں لے جا کے گھر میں پہنچا دیں، جائز ہے. یہ گری پڑی چیز کہتے ہیں، اس کو لقتا کہا جاتا ہے، اس کو مال غنیمت نہیں کہا جاتا. یہ نہیں ہے کہ مال غنیمت ہے اٹھا کے لے کے چلے جائے، اس کو لقتا کہا جاتا ہے. لقتا کا معنی نیچے گری ہوئی چیز، آپ اسے اٹھائیں تو اعلان کر کے وہیں کھڑے ہو کر معلوم کریں کہ کون ہے اس کا مالک، اسے لے جا کے پہنچائیں. آپ نہیں کر سکتے، غلط آدمی کے پاس کہیں نہ چلے جائے، اٹھا کے کم از کم قریب میں کوئی دکان ہے تو اس کو کہیں کہ یہ امانت یہیں گر گئی تھی. اگر کوئی شخص آ جائے اسے پوچھتے ہوئے تو آپ اسے واپس کر دیں. جیسے کہ وضو کرتے ہوئے کسی کا موبائل چھوٹ جاتا ہے، یا کسی کا عینک چھوٹ جاتا ہے، یا کسی کے کوئی چیز چھوٹ جاتی ہے، تو اسے مال غنیمت سمجھ کر ہم لے نہیں جا سکتے، بلکہ نہ اپنے لیے استعمال کر سکتے ہیں، بلکہ اسے اٹھا کے انتظار کرنا ہوگا تاکہ اس کا مالک آئے اور اسے واپس لے کے جائے. پچھلے زمانے میں اگر کوئی چیز گر جاتی، جانے کے بعد پتہ چلتا کہ وہ اس کے پاس نہیں ہے، تو پھر اسی راستے سے واپس لوٹتا، قسم ہے اس رب ذوالجلال کی وہ چیز اسے وہاں مل جاتی. لیکن آج کے زمانے میں چور، اچک کے، لٹیرے اب یہ اتنے آ گئے ہیں، اگر ہم چھوڑ بھی دیتے ہیں تو وہ اٹھا کے لے کے چلا جاتا ہے. تو بعض احباب یہ سوچتے ہیں کہ اسے اٹھائیں، ہنڈی میں ڈال دیں، کیا کریں گے؟ اب کوئی اگر کوئی معمولی رقم ہے، 10 روپے، 20 روپے، 50 روپے، آج کے زمانے میں اس کی اتنی زیادہ لوگ حیثیت نہیں مانتے تو اس کا مسئلہ الگ ہے. لیکن اگر بڑی رقم ہے، گر گئی ہے، جس کی وقت ہے، عزت ہے، اس کے چلے جانے سے انسان پریشان ہو سکتا ہے، اسے تلاش کر سکتا ہے، تو ایسی صورت میں بھائی چارگی کا لحاظ تو یہ ہے کہ ہم انتظار کریں، اٹھائیں، دیکھیں. یہ تو ہوا لقتے کا حکم. اب رہی بات مال غنیمت کسے کہا جاتا ہے. مال غنیمت وہ مال ہے، جیسے کہ ہم غزوے میں گئے، جنگ میں گئے، دشمن کو ہرا دیا، ہرا دینے کے بعد جو مال دشمن چھوڑ کر چلا جاتا ہے، اس مال کو لے لیتے ہیں، اٹھا لیتے ہیں فتح پانے والے، اس مال کو مال غنیمت کہا جاتا ہے.
غزوہ بدر کا موقع تھا، پہلی جنگ تھی اسلام کی، رمضان کے 17 تاریخ میں یہ غزوہ پیش آیا تھا۔ حضرت صحابہ رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین نے دشمنوں کے ساتھ مقابلہ کیا، آخرکار رب ذوالجلال نے حضرات صحابہ کو اس غزوے میں فتح نصیب فرمایا۔ اب بہت ساری باندیاں بھی، جو عورتیں تھیں ان کو باندی بنا لیا جاتا تھا، جو مال تھا اسے اپنے قبضے میں لے لیا جاتا تھا۔ اب یہ مال غنیمت ہے، اب یہاں صحابہ کی 3 جماعت ہو گئی۔ ایک جماعت اس مال کو جمع کرنے میں، اکٹھا کرنے میں لگ گئی، ایک جماعت دشمن کے پیچھے چلتی گئی کہ کہیں کوئی دشمن پلٹ کر نہ آ جائے اور پھر ہم پر حملہ نہ کر دیں، اس لیے دشمن کا تعاقب کرتے ہوئے پیچھے پیچھے رہ گئی، ادھر بھی دیکھتی رہی ادھر بھی دیکھتی رہی، لیکن جب دشمن کہیں نظر نہیں آیا تو پھر واپس لوٹ گئی۔ تیسری جماعت وہ تھی جو میرے اور آپ کے آقا تاجدار مدینہ احمد مصطفیٰ محمد مشتبہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارد گرد دیوانہ وار پتنگوں کی طرح جمع ہو چکی تھی، آپ کی حفاظت کے لیے، کہیں کوئی دشمن کہیں کدھر سے حملہ نہ کر دے۔ میرے محبوب، میرے آقا تاجدار مدینہ احمد مصطفیٰ محمد مشتبہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کچھ نقصان نہ پہنچ جائے، اس لیے ایک جماعت آپ کے ارد گرد جمع ہو گئی۔ اب وہ جماعت جس نے مال کو جمع کیا تھا وہ کہنے لگے کہ اس مال کو ہم نے جمع کیا ہے، اس لیے اس کے ہم مستحق ہیں، ہم مالک ہیں، اوروں کا مال نہیں ہے، جتنے مال کو جمع کیے یہ آپس میں تقسیم کر لیں گے۔ اور وہ صحابہ جنہوں نے تعاقب کیا تھا دشمنوں کا، وہ آ کے کہنے لگے ارے ہم تعاقب نہ کرتے، دشمنوں کو مار نہ بھگاتے تو تم کو یہاں مال جمع کرنے کا موقع کہاں سے ملتا، تم مستحق نہیں ہو، ہم مستحق ہیں، ہم اس مال کو لے لیں گے اور ہم آپس میں تقسیم کر لیں گے۔ تیسری وہ جماعت جو سب سے اہم فریضہ ادا کیا تھا، وہ کہنے لگے ارے ہم تو اپنے نور، اپنے محبوب، اپنے رسول، اپنے حبیب کی حفاظت کرنے میں جٹ گئے تھے، ہم زیادہ مستحق ہیں، اس لیے ہمارے لیے یہ مال ہونا چاہیے۔ صحابہ میں آپس میں ایک دوسرے میں اختلاف ہو گیا۔ جی ہاں، یہی ہے اللہ رب ذوالجلال نے سمجھانا چاہا امت کے آخری فرد کے لیے، تمہارے درمیان میں بھی اگر اس طرح کے اختلافات آتے ہیں، اللہ اور اللہ کے رسول کی تعلیمات کو معلوم کرو تو تمہیں پتہ چل جائے گا کہ اس کا حل کیا ہے، اگر نہیں ہے تو علماء کی طرف متوجہ ہوں، اور علماء آپس میں بیٹھ کر ایک دوسرے کے ساتھ تبادلے خیال کر کے گول میز پہ بات کر کے مسئلے کو حل کر لینا، آپس میں امت ایک دوسرے کے گریبان کو پکڑنے کا کام نہ کرنا، ایک دوسرے کے دشمن نہ بن جانا، ایک دوسرے کے خون کے پیاسے نہ بن جانا۔ اللہ رب ذوالجلال نے حضرات صحابہ کے اختلاف کے ذریعے سے امت کو ایک پیغام دیا، دیکھو یہ میرے صحابہ، میرے محبوب نبی کے صحابہ، ہاں ان میں اختلاف ہو گیا، آپس میں ایک دوسرے سے شدت اختیار کر گئے کہ مال کے ہم مستحق ہیں، مال کے ہم مستحق ہیں، مال کے ہم مستحق ہیں۔ اب سب آپس میں جھگڑنے لگے، نبی کی خدمت میں آئے اور پوچھنے لگے یسألونک عن الانفال، اے میرے محبوب نبی، آپ سے یہ پوچھتے ہیں کہ مال غنیمت کو کس طرح سے تقسیم کرنا چاہیے، کون اس کے مالک ہیں، کیا وہ صحابہ جو مال کو جمع کیا، یا وہ صحابہ جنہوں نے دشمن کا تعاقب کیا، یا وہ صحابہ جنہوں نے آپ کی حفاظت فرمائی۔ ہائے ہائے ہائے، کیا پوچھا انہوں نے؟ اللہ نے ارشاد فرمایا قُلِ الْأَنْفَالُ لِلَّهِ وَالرَّسُولِ، نہ وہ جماعت کا ہے، نہ یہ جماعت کا ہے، نہ آپ کی حفاظت کرنے والے صحابہ کا ہے، یہ تو اللہ اور اللہ کے رسول کا ہے، یہ تو اللہ اور اللہ کے رسول کا ہے، اللہ کے رسول مالک ہو گئے، آپ جسے چاہیں تقسیم کریں، یہ آپ حق رکھتے ہیں۔ قُلِ الْأَنْفَالُ لِلَّهِ وَالرَّسُولِ، پھر فرمایا فَاتَّقُوا اللَّهَ، اللہ سے ڈرنا،
آپس میں جھگڑے میں نہ پڑ جانا. حضرت صحابہ جیسے ہی سنا کہ اس پر نہ ہمارا حق ہے نہ فلاں جماعت کا حق ہے نہ اس جماعت کا حق ہے, اس پر اللہ اور اللہ کے رسول کا حق ہے, سب نے اپنی زبان پہ تالا لگا لیا, یہ ایک لفظ بھی اپنی زبان سے نہیں نکالا. فاتقوا اللہ, اللہ سے ڈرنا شروع کر لیا. واصلحوا ذات بینکم, آپس میں ایک دوسرے کی اصلاح شروع کر دیا. نہیں, ہم سے چوک ہو گئی, ہماری سمجھ میں کوتاہی تھی, ہم نے غلط سمجھ لیا, اس لیے ہم اس مال کے لیے لڑنا شروع کر دیا. یہ مال تو اللہ اور اللہ کے رسول کا, اس پر ہمارا حق ہی نہیں ہے. حضرات صحابہ نے یہ نہیں کہا کہ ہم نے دشمن کو مار گرایا, ہم نے دشمن کو یہاں سے بھگایا, ہم اس کے مالک ہیں, کیسے اللہ اور اللہ کے رسول اس کے مالک ہو سکتے ہیں. کسی صحابی کی زبان سے ایک لفظ نہیں نکلا, کہا اللہ اور اللہ کے رسول مالک ہیں, جیسا چاہیں تقسیم کریں. اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے سارے مال کو تمام صحابہ میں برابری کے ساتھ تقسیم فرمایا, آپ نے نہیں رکھ لیا, آپ نے تمام صحابہ جتنے صحابہ شریک تھے اور جو شریک ہو گئے ان کے گھر والوں کو بھی پہنچایا کہ تمہارے یہاں شہید ہوئے ہیں, تو اس لیے اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے غزوے سے پہلے, غزوہ شروع ہونے سے پہلے, جو آگے کے آیت میں اللہ نے جو نقشہ کھینچا ہے, ابھی عافی صاحب پڑھ رہے تھے, جب سن رہا تھا ایک عجیب سی کیفیت میرے اوپر طاری ہو رہی تھی. اِذْ يُغَشِّيكُمُ النُّعَاسَ أَمَنَةً مِّنْهُ وَيُنَزِّلُ عَلَيْكُم مِّنَ السَّمَاءِ مَاءً لِّيُطَهِّرَكُم بِهِ وَيُذْهِبَ عَنكُمْ رِجْزَ الشَّيْطَانِ وَلِيَرْبِطَ عَلَى قُلُوبِكُمْ وَيُثَبِّتَ بِهِ الْأَقْدَامَ. کیا عجیب نقشہ اللہ رب ذوالجلال نے کھینچا. دیکھا کہ وہ جگہ جہاں دشمن ہے بالکل مسطح, اور جہاں حضرت صحابہ کو ملی ہے بالکل ریت, پیر رکھنا بھی مشکل ہے, ایسی جگہ حضرت صحابہ کو ملی ہوئی ہے میدان کارزار میں, کہیں حضرت صحابہ کا دل کمزور نہ پڑ جائے. اللہ نے فرمایا اِذْ يُغَشِّيكُمُ النُّعَاسَ أَمَنَةً مِّنْ, نُعَاس کہتے ہیں اونگ کو, غزوہ دشمن کھڑا ہے, اللہ رب ذوالجلال نے اونگ طاری کر دیا حضرت صحابہ پر, اور اتنا ہی نہیں ہلکی سی بارش بھی برسا دیا, جیسا ابھی بارش ہو رہی تھی اللہ نے غزوہ بدر سے پہلے بارش برسا دیا. وَيُنزِلُ عَلَيْكُم مِّنَ السَّمَاءِ مَاءً لِيُطَهِّرَكُم بِهِ, تاکہ تم پاک و صاف ہو جائیں. وَلِيَرْبِطَ عَلَى قُلُوبِكُم, تاکہ تمہارے دل مضبوط ہو جائیں. وہاں جہاں دشمن کی فوج یہ سمجھ کر کھڑی ہوئی تھی کہ ہمارے لیے ایک اچھی جگہ مل گئی ہے, اب یہاں سے ہم دشمن کا اچھا مقابلہ کر سکتے ہیں, ڈٹ کر مقابلہ کر سکتے ہیں, جیسے ہی بارش پڑا پوری زمین کیچڑ ہو گئی, پیر رکھنے کے لیے ان کے لیے مشکل ہو گئی, جہاں ریت تھی ایسی مسطح ہو گئی جس پہ دوڑنا صحابہ کے لیے آسان ہو گیا. اے ہے اللہ کی کیا مدد ہوتی ہے. وَيُذْهِبَ عَنْكُمْ رِجْزَ الشَّيْطَانِ وَلِيَرْبِطَ عَلَى قُلُوبِكُمْ, تمہارے دل جوڑ دیے اور جو کچھ شیطان وسوسے ڈال رہا تھا سب اللہ نے ختم کروا دیا. اب دیکھو دشمن تمہارے سامنے ہے, اب تم پوری قوت کے ساتھ مقابلہ کر سکتے ہو. اللہ رب ذوالجلال نے نبی جب دعا فرمائے تھے اس چھپر میں جس چھپر کے باہر حضرت ابو بکر کھڑے ہوئے تھے, ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہرہ دیتے ہوئے کھڑے ہوئے تھے. حضرت عبادہ ابن صامت فرماتے ہیں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہرہ دے رہے تھے, اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام آپ تو وہ نبی ہیں جن کا استقبال رب ذوالجلال نے دنیا شروع ہونے سے پہلے ہی فرما دیا تھا, یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین, آپ کو تو ہم نے نبی بنا کے اس وقت ہی بھیج دیا تھا, نہ دنیا بنائی, نہ آسمان, نہ زمین, نہ پہاڑ, نہ یہ سمندر, کوئی چیز بنی ہوئی نہیں تھی جب ہی ہم نے آپ کو نبی بنا کے رکھ دیا تھا. لیکن آپ نے کیا کیا, آپ نے جو کیا, حضرت ابو بکر پردہ ہٹا ہٹا کے دیکھتے ہیں
ہمارے آقا تاجدار مدینہ کبھی کھڑے ہو کے دعا کر رہے ہیں، کبھی رکوع میں دعا کر رہے ہیں، کبھی سجدے میں دعا کر رہے ہیں، اللہ سے احوزاری فریاد کر رہے ہیں، یا اللہ صرف 313 نہتے جن کے پاس کوئی ساز و سامان نہیں، کوئی ہتھیار نہیں، اللہ کہ میں یہاں کھڑا کر دیا ہوں، ہاں دشمن کے پاس سب کچھ ہے، دشمن کے پاس سب کچھ ہے، ان کے پاس گھوڑے بھی ہیں، اون بھی ہیں، تلوار بھی ہیں، بھالے بھی ہیں، تیر بھی ہیں، سب کچھ، لیکن میری امت کے پاس، میرے مجاہدوں کے پاس کچھ نہیں ہے، اللہ کے کھڑا کر دیا ہوں یار۔ اگر یہ مٹ گئے، اس روئے زمین پر قیامت تک تیرا نام لینے والا کوئی نہیں ہوگا، یا اللہ آسمان سے مدد اتار دے، یا آسمان سے مدد اتار دے۔ ابھی دعا ختم نہیں ہوئی، حضرت جبرائیل آمین آ گئے، اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام سے فرمانے لگے، یا رسول اللہ باہر آئیے، آپ کو بتاؤں گا کہ دشمن کہاں کہاں گرے گا، کہاں کہاں پڑا رہے گا، آپ کو میں دکھاؤں گا۔ حضرت جبرائیل امین لے کے گئے، اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کو بتایا کہ یہاں ابو جہل پڑا رہے گا، مارا جائے گا، یہاں فلاں وہ دشمن، یہاں وہ پڑے رہے گا۔ اللہ کے رسول علیہ السلام فرماتے ہیں کہ جب پوری جنگ ختم ہو گئی، جا کے دیکھا، جبرائیل امین نے جہاں جو جگہ بتائی تھی، وہ دشمن وہیں مرا پڑا ہوا تھا۔ حضرات صحابہ بہت بات کرنا شروع کی کہ ہم نے فلاں کو مار گرایا، ہم نے فلاں کو ختم کر دیا، اپنی بہادری کے قصے سنا لینے کے۔ اللہ نے آیت اتار دیا، لیکن وہ بھی واقعہ کہ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کو حضرت جبرائیل امین نے ابھی جنگ شروع نہیں ہوئی اس سے پہلے فرمایا، یا رسول اللہ ایک مشت مٹی اٹھائیے اور اٹھا کے آپ دشمنوں کی طرف پھینک دیجئے، دیکھیے کہ ایک مشت میں یہ پورے دشمنوں کی آنکھوں میں دھول کس طرح سے گرتی ہے، اللہ رب ذوالجلال ان کے آنکھوں کو کیسے اندھے بنا دیتے ہیں، آپ ذرا دیکھ لیجئے۔ دشمن ایسے اندھے ہو گئے کہ دیکھ بھی نہیں پائے حضرات صحابہ۔ اور اللہ اتنا ہی نہیں کیا، آسمان سے فرشتے بھی اتار دیا، فرشتوں کو بھی بھیج دیا، جاؤ میرے نبی کے صحابہ کی مدد کرنا، میرے نبی کی مدد کرنا۔ جب صحابہ اترانے لگے، اللہ رب ذوالجلال نے فرمایا، فلم تقتلوہم ولکن اللہ قتلہم، فلم تقتلوہم، تم یہ مار سمجھ رہے ہو کہ تم نے مار گرا دیا، نا، ولکن اللہ قتلہم، اللہ نے ان کو مار گرایا ہے۔ اگر ہم نے کسی کو کچھ ہدیہ دے دیا، یہ نہ سمجھیں کہ میں نے اس پہ احسان کر دیا، یہ سمجھیں کہ اللہ رب ذوالجلال نے توفیق دی اس لیے دے دیا۔ فلم تقتلوہم ولکن اللہ قتلہم وما رمیت اذ رمیت ولکن اللہ رما، اے میرے محبوب نبی، آپ نے نہیں پھینکا تھا دشمنوں پہ وہ مٹھی بھر مٹی، ہم نے اس کو پھکوایا تھا، دشمن کے ہر آنکھ میں وہ دھول پڑ گئی تھی جس کی وجہ سے دیکھ نہیں پا رہے تھے۔ حضرات صحابہ کو تنبیہ فرمایا، ساری ایسا نہیں ہے کہ دکان میں میں بیٹھا خوب تجارت ہو گئی، ہو میری سمجھ، میری سوچ، میری محنت، میری لگن، بس اس سے سارا میں نے حاصل کر لیا، نہیں، اللہ رب ذوالجلال نے آج ہمارے لیے نفع عطا فرمایا، اللہ کا شکر بجا لانا چاہیے، یا اللہ میں بیٹھا رہا، میرے میں کوئی بس نہیں تھا کہ میں کسی آنے والے کے دل کو اسے میرے طرف مائل کر سکوں، آپ نے مائل کر دیا، یا اللہ اس پر میں تیرا شکر بجا لاتا ہوں۔ لَأَزِيدَنَّكُمْ، اگر ہم شکر بجا لاتے ہیں، اللہ کیا فرماتے ہیں کہ ہم تمہارے لیے اور زیادہ کریں گے، اور زیادہ کریں گے۔ یہ سارے وہ باتیں ہیں جسے سمجھنے کی ضرورت ہے۔ قرآن آج کے جو واقعات رب ذوالجلال نے ذکر فرمایا، ایک عجیب سی کیفیت ہے، سورۃ توبہ بغیر بسم اللہ کے ہے، 114 سورتوں میں سے 113 سورتوں کے شروع میں بسم اللہ لکھی گئی ہے، لیکن سورۃ توبہ کے شروع میں بسم اللہ نہیں ہے۔ اللہ کا غضب، اللہ کا جلال، اور اللہ رب ذوالجلال نے جو حکم جاری فرمایا ہے سورۃ توبہ میں، یہ ہمارے لیے ملتا ہے، تو اس لیے اس سورت کو بسم اللہ کے بغیر پڑھا جاتا ہے۔
ایک مسئلہ ذکر کر کے میں اپنی بات کو ختم کروں. مثال کے طور پہ زکوٰۃ ایک بھائی اپنی بہن کو دے سکتا ہے. اب بہن غریب ہے, کیا کرے گی؟ اب اسی سے گوشت بھی لے کے آئی, چاول بھی لے کے آئی, گھر میں پکا کے سالن کھانا رکھا ہوا ہے. اب بھائی گیا, بہن کہہ رہی ہے بھائی دسترخوان پہ بیٹھ جاؤ, کھانا کھا لو. بھائی کو پتا ہے کہ میری دی ہوئی زکوٰۃ کی رقم سے بہن نے گوشت منگوایا ہے, چاول منگوایا ہے اور کھانا اور سالن تیار کیا ہے, کیا میں اس کو کھا سکتا ہوں یا نہیں کھا سکتا؟ سوچنے لگا. شریعت یہ حکم دیتی ہے کہ بہن مالک ہو گئی, اب اس کے مال, جبکہ آپ نے ہی زکوٰۃ دیا تھا, لیکن وہ اگر پکا کے رکھتی ہے تو وہ کھانا حلال ہے, وہ کھانا حلال ہے, اس کی شریعت آپ کو اجازت دیتی ہے. ماشاءاللہ, ایک تو زکوٰۃ خود اپنی بہن کو مدد کر دیا, گئے گھر اب اسی کو کھلا رہی ہے, کھایا جا سکتا ہے, کوئی ممانعت نہیں, کوئی قباحت نہیں ہے, آپ کھا سکتے ہیں. اللہ کرے کہ ان باتوں کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہم لک الحمد ولک شکر. اللہم صلی علی سیدنا شفینا حبیبنا نبینا مولانا محمد وبارک وسلم. ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرۃ حسنا وقنا عذاب النار. اے اللہ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما, ہم سب کے خطاؤں سے درگزر فرما. یا اللہ تجھے راضی کرنے والے اعمال کرنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ تیری رضا تیری خوشنودی عطا فرما. اے اللہ ہر قسم کے غلط کاموں سے بچ بچا کر زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ سود سے بچنے کی توفیق عطا فرما. کسی پر ظلم کرنے سے ہماری حفاظت فرما. یا اللہ لڑائی جھگڑوں سے ہماری حفاظت فرما. یا اللہ امن و امان کے فیصلے فرما. یا اللہ ہمارے اس ملک میں امن و امان کے فیصلے فرما. غلط قسم کے اے اللہ لوگوں کو ہمارے ملک پر مسلط نہ فرما. یا اللہ سیکولر ذہن کے لوگوں کو اس ملک پر حکمران بننے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ ہم سب کے جائز مقاصد کو پورے فرما. ہماری اس دعا کو اپنے فضل و کرم سے اور اپنے حبیب پاک کے صدقے و طفیل قبول فرما. ربنا تقبل منا الفاتحہ. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.